کر سکو. تو میرا مقصد کیا ہے؟ میرا مقصد صرف یہ ہے کہ یہ پیغام کھول کر پہنچا دینا دنیا تک، یہ جو اردو بولنے والے ان تک یہ بات پہنچا دینا، ہندی بولنے والے، کہ اس وقت رسول موجود ہے جو تمہیں کھول کر متنبع کر رہا ہے. اس وقت ایشور جو ہے اس کا اوتار موجود ہے جو تمہیں کھول کر متنبع کر رہا ہے عذاب سے. کوئی سنتا ہے اس کی اپنی مرضی، نہیں سنتا اس کی اپنی مرضی، مانتا ہے اس کا اپنا فائدہ ہے، نہیں مانتا اس کا اپنا نقصان ہے. احمد عیسیٰ کا کچھ نہیں بگڑنے والا. تو ذرا بتاؤ نا احمد عیسیٰ کا مقصد کیا ہے؟ کیا احمد عیسیٰ مقصد پورا نہیں کر پا رہا؟ احمد عیسیٰ تو حسن طریقے سے مقصد پورا کر رہا ہے. احمد عیسیٰ کا تو رب احمد عیسیٰ کی مدد کر رہا ہے، نصرت کر رہا ہے. احمد عیسیٰ تو کے اوپر تو ہر لمحے احمد عیسیٰ کے رب کی نظر ہے. اور تم لوگ، تمہارا مقصد کیا ہے؟ تمہارا مقصد ہے احمد عیسیٰ کو قتل کرنا، احمد عیسیٰ کو تکلیف دینا، احمد عیسیٰ کو اذیت دینا، احمد عیسیٰ کی آواز کو بند کرنا، لوگوں کو احمد عیسیٰ کی دعوت سننے سے روکنا. تو ذرا بتاؤ تم کامیاب ہو رہے ہو یا ناکام ہو، ذلیل ہو رہے ہو؟ کیا رب تمہاری مدد کر رہا ہے؟ تم عقل کے اندر غور کر. تم ایک بندہ آتا ہے کہتا ہے، یعنی کہ ایک بندہ ہے آتا ہے کہ وہ کہتا ہے یہ اللہ کی طرف سے ہے. اگر یہ اللہ کی طرف سے نہیں ہے، اگر وہ قذاب ہے، تو یہ تو براہ راست رب کے ساتھ دشمنی ہے. رب کو تو اس کو زندہ گاڑ دینا چاہیے زمین میں، اس کو تو ذلیل و رسوا کر دینا چاہیے. لیکن کیا ہے، وہ اپنے مقصود مشن میں ہر لحاظ سے جو ہے وہ آگے ہے. کوئی اس کا ثانی نہیں، کوئی اس کو نقصان نہیں پہنچا پا رہا، کوئی اس کو تکلیف نہیں دے پا رہا، کوئی اس سے جو ہے وہ اس کے مقصد میں رکاوٹ نہیں باندھ پا رہا. کوئی ایک بھی ہے جو احمد عیسیٰ کو غلط ثابت کر پایا؟ کوئی ایک بھی ہے احمد عیسیٰ کی کسی بات کو غلط ثابت کر پایا ہو؟ اب اگر پھر بھی تم کہتے ہو جی اللہ تو ہمارے اوپر اللہ کی لعنت نہیں ہے، تو اس کا مطلب پھر اللہ بھی تمہاری طرح کا ثابت ہوا کمزور. جی بے بس. میرا رب میرے ساتھ ہے، میں اپنے رب کا نمائندہ ہوں. اور یہ تمہارے سامنے بیٹھا ہے کیا ہے؟ یہ تمہارا رب بھی تو تم سے کلام کر رہا ہے. اگر تم سمجھتے یہ 5-6 فٹ کا بچہ ہمارے جیسا ایک انسان ہے، تو عقل کے اندر اپنی عقل کا علاج کرواؤ. یہ رب تمہارا بول رہا ہے، تمہارے رب کی زبان تمہارے سامنے بیٹھی ہے. رب کیا ہے؟ یہ کائنات، جسے تم کائنات کہتے ہو، اس کے علاوہ اور کوئی وجود نہیں ہے. لہٰذا کس کے اوپر لعنت ہے اور کس کے اوپر نہیں، احمد عیسیٰ نے کھول کر واضح کر دیا. اب دنیا کی کوئی طاقت آئے اور ثابت کرے کہ احمد عیسیٰ کے اوپر رب کی لعنت ہے، اور احمد عیسیٰ کو غلط ثابت کرے کہ تم لوگوں کے اوپر احمد عیسیٰ کی لعنت نہیں ہے. آج میدان میں تم لوگوں پر اللہ کی لعنت ہے. نہ صرف اللہ لعنت کر چکا ہوا ہے، بلکہ ملائکہ، یہاں تک کہ جمیع الناس، جو لوگ بھی تمہیں نظر انداز کر رہے ہیں، ان کے ساتھ لوگ جڑتے چلے جا رہے ہیں. یوں اس سوال کا جواب امید ہے ہر لحاظ سے، ہر پہلو سے کھل کر مل چکا ہوگا. اور امید ہے جو لوگ بھی یہ اس طرح کے تانے، ملامتیں، بکواسات کرتے ہیں، ان کو اپنی اوقات جو ہے وہ نظر آ چکی ہوگی. لہٰذا اب بڑھتے ہیں اگلے سوال کی طرف.